لا نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: وقولوا للناس حسنا. وقال جل شأنه في مقام آخر: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے، جس نے ہم تمام پر اپنی رحمتیں نعمتیں مکمل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے. صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو جو اخلاق دیے ہیں وہ خود لفظ مسلم میں اللہ تعالیٰ نے پنہا رکھے، نبی کریم علیہ السلام نے بیان کیے. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده، کہ مسلمان وہ ہے کہ جس کی کسی بھی حرکت سے کسی بھی بات سے دوسرے تمام مسلمان محفوظ رہیں. حقیقت میں وہی شخص مسلمان ہے. اور ہمارا دین، جس کی بنیاد کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام نے بتایا، یا جس کا مغز یا جس کا خلاصہ اللہ کے نبی نے بتایا، الدین النصیحہ، الدین النصیحہ، کہ دین خیرخواہی کا نام ہے، دوسروں کا بھلا چاہنے کا نام ہے.
تو ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ اپنی ذات سے، اپنے عمل سے، اپنی زبان سے کبھی کسی مسلمان کو نقصان نہ پہنچائے، تکلیف نہ پہنچائے۔ بلکہ نبی کریم علیہ السلام کی اس حدیث کو اگر آپ دیکھیں جس میں نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں لا يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه، کہ تم میں سے کوئی بھی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرے جو اپنے آپ کے لیے پسند کرتا ہے، اپنی ذات کے لیے پسند کرتا ہے۔ حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه، کہ اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے، تب تک ایمان مکمل نہیں ہوگا۔ بلکہ زندگی کا مقصد ہمارا جنت کا حصول اور جہنم سے نجات ہے۔ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا من احب ان یزحزح عن النار وان یدخل الجنہ، کہ جو یہ چاہتا ہے کہ جہنم کی آگ سے اسے بچا لیا جائے، جنت میں اسے داخلہ دے دیا جائے، فَلْتُدْرِكْهُ مَنِيَّتُهُ، تو اسے اس حال میں مرنا چاہیے، زندگی بھر اس کی پابندی کرنی چاہیے۔ کس بات کی پابندی؟ اللہ کے نبی نے دو باتیں گنائیں، ایک اللہ اور آخرت پر مکمل ایمان، اور دوسرے کے تعلق سے کہا وَلْيَأْتِ إِلَى النَّاسِ الَّذِي يُحِبُّ أَنْ يُؤْتَى إِلَيْهِ، کہ لوگوں کے ساتھ ویسا معاملہ کرے جس قسم کا معاملہ وہ اپنے ساتھ پسند کرتا ہے۔ تو گویا جنت کی ضمانت کہیں آپ یا ایمان کی ضمانت کہیں، اسی بات میں ہے کہ دوسروں کے ساتھ وہی سلوک کریں جو سلوک بندہ اپنے ساتھ پسند کرتا ہے۔ یعنی دوسرے الفاظ میں آپ یہ کہیں کہ آپ کو دوسروں کے احساسات کا خیال رکھنا چاہیے، دوسروں کے جذبات کی آپ کو قدر کرنی چاہیے، چاہے وہ آپ کی اپنی بیوی ہو، چاہے وہ آپ کے اپنے والدین ہو، چاہے آپ کی اپنی اولاد ہو، آپ کے بھائی ہوں، آپ کے دوست ہوں، آپ کی تجارت کے شریک ہوں، یا آپ کے ساتھ کام کرنے والے ہوں، یا آپ کے ماتحت ہوں۔ اسلام کی بنیادی تعلیمات میں سے ایک تعلیم یہ ہے کہ انسان دوسروں کے جذبات اور احساسات کا خیال رکھے، کسی کے جذبات کو ٹھیس نہ پہنچائے، کسی کے احساس کو ٹھیس نہ پہنچائے، جہاں تک ہو سکے جیسا نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی، مسلمان ہوتا وہ ہے کہ نہ جس کی زبان سے کسی کو تکلیف پہنچتی ہے، نہ جس کے ہاتھ سے کسی کو تکلیف پہنچتی ہے۔ تو اپنے آپ کو بندہ کنٹرول کرے، اپنی زبان سے نکلنی والی باتیں، اپنے اعمال، اپنے کام کہیں کسی دوسرے کو ٹھیس نہ پہنچا رہے ہوں، کہیں کسی دوسرے کو تکلیف نہ دے رہے ہوں، کسی کے احساس کو تکلیف نہ پہنچا رہے ہوں، اس کا خیال کر کے انسان کو اپنے معاملات رکھنے چاہیے۔ دین اسلام بڑا عظیم دین ہے، دین اسلام ایک بہتر معاشرہ جہاں پہ چاہتا ہے کہ معاشرہ ایسا ہو کہ جس کی مثال نبی کریم علیہ السلام نے ایسے بیان کی کہ مسلم معاشرہ بحیثیت معاشرہ ایک بدن کے مانند ہے، جب کسی انسان کے بدن کے کسی ایک حصے میں درد محسوس ہو تو پورا بدن اس درد کو محسوس کرتا ہے، پورا بدن اس درد کو محسوس کرتا ہے، بخار آ جاتی ہے پورا بدن تپنے لگتا ہے،
رات جاگتا ہے نیند اسے نہیں آتی کیونکہ بدن کا ایک حصہ تکلیف میں ہے. تو بالکل ایسے مثال نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مؤمنوں کی دی ہے، مسلمانوں کی دی ہے. یہ اسی وقت ہوگا جب انسان کو دوسروں کے احساس کا خیال رکھنے کی توفیق ملے، جب دوسروں کے جذبات کا احترام کرنے کا اسے موقع ملے یا اسے فکر ہو، تبھی وہ دوسروں کو تکلیف نہیں پہنچاتا. معزز حاضرین، اسلام نے اس کا پورا پورا خیال رکھا ہے. عبادات بھی کیوں نہ ہوں، جو ہماری زندگی کا مقصد ہے، جس کے خاطر اللہ نے ہمیں پیدا کیا، عبادات بھی کیوں نہ ہو، فرض عبادات بھی کیوں نہ ہو، اس میں بھی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایسی تعلیمات ہیں کہ کسی کے جذبات کو، کسی کے بدن کو، کسی کو کوئی تکلیف اور ٹھیس نہ پہنچے، اس کا خیال رکھنے کی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی تعلیم دی ہے. تو ہمیشہ ہمیں ان چیزوں کا اعتبار کرنا چاہیے جو دوسروں کو پسند ہیں، اور ان سے بچنا چاہیے جو دوسروں کو ناپسند ہیں. اور اس بات کا ہمیں اعتبار کرنا چاہیے جس سے دوسروں کو آسانی پہنچے، اور اس سے پرہیز کرنا چاہیے جس سے دوسروں کو تکلیف پہنچے. معزز حاضرین، معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ، یہ ایک صحابی ہیں جو اللہ کے نبی کے ساتھ باجماعت نماز پڑھا کرتے تھے، پھر واپس جا کر اپنی قوم میں اپنی قوم کی امامت کرتے. ایک مرتبہ ہوا یہ کہ گئے نماز کے لیے، امامت شروع کی، امامت میں آپ نے سورہ بقرہ شروع کر دی. اور سلف صالحین کا عام طور پہ طریقہ یہ تھا کہ جب کوئی سورت شروع کرتے تو سورت ختم کر دیا کرتے ایک رکعت میں، نماز میں. ایک تھکا ہارا شخص، ایک بدو، ایک صحابی آئے، تھکے ہوئے تھے، نماز کے لیے ٹھہرے. جیسے دیکھا کہ معاذ بن جبل نے سورہ بقرہ شروع کر دی، سلام پھیر دیا، نماز سے نکل گئے، اپنی نماز پڑھ لی چلے گئے. معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو بات پہنچی، لوگوں نے دیکھا تو اس سے کہا، انافقت یا فلان، کہ تم تو منافق ہو گئے، باجماعت نماز تم چھوڑ رہے ہو. تو ان صحابی کو بڑا برا لگا، وہ نبی کریم علیہ السلام کے پاس چلے گئے، جا کر کے اللہ کے نبی سے پورا ماجرا بیان کیا. تو نبی کریم علیہ السلام کا عام طور پر نصیحت کا انداز بڑا نرم ہوا کرتا، بڑے اچھے انداز سے آپ نصیحت کرتے، لیکن مسئلہ بڑا سخت تھا. معاذ بن جبل کو بلایا، ان سے کہا، افتان انت یا معاذ، اے معاذ، تم کیا فتنہ پرور ہو؟ تم فتنے پیدا کرنا چاہتے ہو؟ تم نے اتنی لمبی سورت کیسے پڑھا دی؟ اتنی لمبی سورت کیسے شروع کر دی؟ تم نے فلاں چھوٹی سورت کیوں نہیں پڑھی؟ معاذ کو بڑا سختی سے ڈانٹا، کیونکہ نبی کریم علیہ السلام کی تعلیم ہے کہ جب تم میں سے کوئی امامت کرے تو امامت اس انداز سے کرے کہ ان کے پیچھے ہو سکتا بزرگ لوگ ہوں، بیمار لوگ ہوں، حاجت مند لوگ ہوں، ضرورت مند لوگ ہوں، جنہیں کہیں جلدی جانا ہو. تو اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ فلیخفف، اسے ہلکی نماز پڑھانی چاہیے، ہلکی نماز پڑھانی چاہیے تاکہ دوسروں کو تکلیف نہ ہو، دوسروں کے جذبات کا، دوسروں کی ضرورتوں کا، دوسروں کے احساسات کا اللہ کے نبی نے بڑا خیال رکھا ہے، اس خیال کی تعلیم دی ہے. اور اس کے خلاف جو جائے، اللہ کے نبی نے بڑی سختی سے ڈانٹا بھی ہے ان کو، بلکہ خود نبی کریم علیہ السلام کا عمل بھی ایسے ہی ہوا کرتا تھا. انس بن مالک کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، اِنِّ الْأَدْخُلُ فِي الصَّلَاةِ وَأَنَا أُرِيدُ اِطَالَتَهَا، کبھی میں نماز شروع کرتا ہوں، دل چاہتا ہے کہ لمبی نماز پڑھاؤں، فَأَسْمَعُ بُكَاءَ الصَّبِيِّ، چونکہ عورتیں اپنے بچوں کے ساتھ مسجدوں کو باجماعت نماز آیا کرتی تھیں، کسی بچے کے رونے کی آواز مجھے آ جاتی، بجائے اس کے کہ میں اس امید سے ٹھہراتا کہ نماز کچھ لمبی کرلوں، فَأُخَفِّف، کہتے ہیں کہ میں نماز میں مختصر کر دیتا تھا، مِمَّا أَعْلَمُ مِن شِدَّتِ وَجْدِ أُمِّهِ، مجھے اس بات کا احساس کھائے جاتا کہ اس رونے والے بچے کی ماں کو بڑی تکلیف ہو رہی ہوگی.
اسے بڑی تکلیف ہو رہی ہوگی بچے کے رونے کو دیکھ کر کے، تو اس کا احساس کرتے ہوئے، اس کے جذبات کا خیال کرتے ہوئے میں اپنی نماز کو مختصر کر دیا کرتا تھا۔ تو معزز حاضرین، عبادات کے مسائل کیوں نہ ہوں، اللہ کے سامنے کیوں نہ ٹھہرے ہوں، دوسروں کے احساس کا خیال رکھنا چاہیے، دوسروں کے جذبات کا خیال رکھنا چاہیے۔ بلکہ بعض اوقات نبی کریم علیہ السلام سے بڑے عجیب و غریب واقعات بھی ہوئے ہیں جو اسلام کے اخلاق کو ہمیں بتاتے ہیں۔ عبداللہ بن شداد بن الحارث رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، مسند احمد میں کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے نبی کریم علیہ السلام کے ساتھ نماز پڑھی، آپ نماز پڑھا رہے تھے، درمیان میں ایک سجدہ بڑا لمبا ہو گیا، ایک سجدہ بڑا لمبا ہو گیا، تو کہتے ہیں میں نماز کی حالت میں اٹھا، اٹھ کر کے میں نے دیکھا، میں کیا دیکھتا ہوں کہ اللہ کے نبی کی پیٹھ پہ آپ کا نواسا سوار ہے۔ جب نماز آپ نے شروع کی تھی، حسن یا حسین کو ساتھ لے کے آئے تھے، آپ نیچے ٹہرا دیے تھے، نمامت کر رہے ہیں، بچہ بازو ہے، سجدے کے لیے جیسے ہی گئے نواسا پیٹھ پہ سوار ہو گیا۔ جب میں نے دیکھا کہ نواسا پیٹھ پہ سوار ہے، فوری میں دوبارہ سجدے میں چلا گیا۔ تو کہتے ہیں کہ نماز مکمل ہو گئی، ہم نے اللہ کے نبی سے پوچھا کہ اللہ کے نبی، درمیان میں ایک سجدہ بڑا لمبا ہو گیا تھا، کیا بات تھی، کیا مسئلہ تھا؟ تو نبی کریم علیہ السلام کہنے لگے، ابنی ارتحلنی، میرے بیٹے نے مجھ پر سواری کر لی تھی، فکرہت ان اعجلہ حتی یقضی حاجتہ، تو مجھے اچھا نہیں لگا کہ جلدی اٹھ جاؤں، مجھے بہتر لگا کہ کچھ لمبا سجدہ کر لوں تاکہ کچھ دیر کھیل لے۔ چھوٹے بچے کے احساس کا بھی، اس کے جذبات کا بھی خیال نبی کریم علیہ السلام نے رکھا۔ یہ تعلیم ہے مسلمانوں کے لیے، ہم تمام کے لیے، کہ ہم دوسروں کے احساس کا خیال رکھیں، جذبات کو ٹھیس نہ پہنچائیں، دوسروں کو تکلیف نہ دیں، چاہے کہ ان کا مال چھینیں، ان کو تکلیف دیں، ان کو ماریں، ان کو برا بھلا کہیں، اس سے کہیں بڑھ کر کے اللہ کے نبی نے کئی قدم آگے ہمیں روک دیا کہ ہمیں ان کی پسند ناپسند کا خیال رکھنا چاہیے، ان کے جذبات کا، احساسات کا خیال رکھنا چاہیے، اور جانتے بوجھتے کسی کو ٹھیس نہیں پہنچانی چاہیے، اور ایسے کام نہیں کرنے چاہیے جس سے کسی کے جذبات کو، احساسات کو ٹھیس پہنچے۔ اور معزز حاضرین، یہ بڑے بہتر اخلاق ہیں کہ ہم دوسروں کے احساسات کا خیال رکھیں۔ عطا ابن یسار ایک بڑے محدث ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بعض اوقات کوئی آ کر کے مجھے کوئی حدیث سناتا، کوئی بات سناتا، اِنَّ الرَّجُلَ لَيُحَدِّثُنِي بِالْحَدِيثِ، کہتے ہیں کہ کوئی آ کر مجھے کوئی بات سناتا، کوئی حدیث سناتا، تو میں خاموشی سے سنتا، اس کی پوری بات میں سنتا، اس کی پوری بات ختم ہونے تک میں پورے احترام کے ساتھ اس کی بات سنتا، ایسے سنتا، كَأَنِّي لَمْ أَسْمَعْهُ قَطُّ، ایسے لگتا جیسے میں نے پہلی بار یہ بات سنی ہے، پہلی مرتبہ میں حدیث سن رہا ہوں، ایسے میں اس کو سنتا۔ کہتے ہیں وَقَدْ سَمِعْتُهُ قَبْلَ أَنْ يُولَدْ، کہتے ہیں کہ یہ حدیث اس کے سنانے والے کے پیدا ہونے سے پہلے میں سن چکا رہتا ہوں، بہت پہلے سے مجھے پتا ہے، بہت پہلے سے میں جانتا ہوں، سنانے والا ابھی پیدا بھی نہیں ہوا تھا تب میں نے وہ بات سن لی تھی، لیکن جب شوق سے کوئی آ کر سناتا تو میں شوق سے سنتا تاکہ اس کے جذبات کو ٹھیس نہ پہنچے، اس کے احساس کو تکلیف نہ ہو۔ اس حد تک سلف صالحین سامنے والوں کے احساس کا خیال رکھا کرتے تھے، ان کی ضرورتوں کا خیال رکھا کرتے تھے۔ بلکہ اسلامی تعلیمات میں یہ بھی تعلیم ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا اِذَا كُنْتُمْ ثَلَاثَ فَلَا يَتَنَاجَثْنَانِ دُونَ الثَّالِثِ، کہ جب کئی تین لوگ بیٹھے ہوں تو کوئی دو لوگ اس ایک کو چھوڑ کر کے آپس میں سرگوشی نہ کریں۔ یعنی سرگوشی کہتے ہیں کہ کان میں جا کر اس کے کوئی بات کہہ دے، تین بیٹھے ہوئے دو آپس میں خسر پسر کر رہے ہیں، آہستہ آہستہ بات کر رہے ہیں، تیسرا اس میں شامل نہیں ہے۔ یا پھر اس کو اور کھلے انداز میں کہیں یا اور مختلف انداز میں سوچیں، کسی ایسی زبان میں بات کرتے ہیں جس زبان کا اسے پتا نہیں ہے، یا کچھ ایسے اشارے کرتے ہیں جن اشاروں کا اسے پتا نہیں ہے، ان تمام سے اللہ کے نبی علیہ السلام نے روکا۔
نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی وجہ بیان کرتے ہوئے کہا فَإِنَّ ذَلِكَ يُحْزِنُهُ، کہ بات اسے تکلیف پہنچائے گی، یہ بات اسے تکلیف پہنچائے گی کہ دو لوگ آپس میں کانا پھوسی کریں، دو لوگ آپس میں کوئی ایسی بات کریں کہ تیسرا نہ سمجھ پائے، اس سے اس تیسرے کو تکلیف ہوگی، اس کی تکلیف کا خیال کرنا چاہیے، اس کے جذبات کا خیال کرنا چاہیے، احساسات کا خیال کرنا چاہیے. معزز حاضرین، ہم اپنے معاملات پہ ذرا غور کریں، اپنے صبح و شام پہ ذرا غور کریں کہ ہم اپنے کاموں میں کبھی اتنے مست ہو جاتے ہیں، اتنے مشغول ہو جاتے ہیں، اتنے بے فکر ہو جاتے ہیں کہ ہمیں کسی اور کے احساس کا کوئی پتہ ہی نہیں چلتا. یہ غیر اسلامی حرکت ہے، غیر اخلاقی حرکت ہے، خاص طور پر جب آپ کو اس بات کا اندیشہ ہو، خاص طور پر جب آپ کو اس بات کا اندیشہ ہو کہ آپ کی اس حرکت سے، آپ کے اس عمل سے، آپ کی اس بات سے کسی کو تکلیف پہنچ سکتی ہے، تو جائز نہیں ہے کہ آپ ایسا کوئی کام کریں جس سے دوسروں کو تکلیف پہنچ سکتی ہو. دوسروں کے احساسات کے خیال کرنے کا نبی کریم علیہ السلام نے حکم دیا، ہمیں اس بات کی تعلیم دی گئی. بلکہ مشہور واقعہ جس میں یوسف علیہ السلام کا اللہ نے سورہ یوسف میں تفصیلی واقعہ بیان کیا کہ یوسف سے اس کے بھائی حسد کرنے لگے، لے جا کر کے کوئے میں پھینک دیا، اللہ نے بچا لیا، آگے چل کر کے وہ عزیز مصر بن گئے، مصر کے بادشاہ بن گئے، پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے والدین کو وہاں تک پہنچا دیا. اب یوسف ہیں بحیثیت عزیز مصر اور سامنے والدین ہیں، پورے بھائی ہیں. یوسف علیہ السلام نے جو الفاظ استعمال کیے، کہنے لگے یا ابتی هذا تأویل رؤیا من قبل قد جعلها ربی حقا وقد احسن بی اذ اخرجنی من السجن وجاء بكم من البدو من بعد ان نزغ الشیطان بینی وبین اخوتی. جو الفاظ آپ نے استعمال کیے، کہا کہ اے میرے ابا جان، یہ وہی خواب تھا جو میں نے بچپن میں دیکھا تھا، اس کی یہ تعویل ہے کہ آپ دونوں اور پورے بھائی یہاں موجود ہیں، چاند سورج اور پورے ستارے موجود ہیں، اور میرے رب کا احسان ہے کہ اس نے اس خواب کو سچ کر دکھایا. وَقَدْ أَحْسَنَ بِي، اس کے بڑے احسان ہیں مجھ پہ. ان احسانوں میں ایک احسان یہ ہے کہ اس نے مجھے جیل سے باہر نکالا، جیل میں ڈال دیے گئے تھے، قید خانے میں ڈال دیے گئے تھے، قید خانے سے وہاں سے نکالا مجھے اس نے، اور تمہیں اس قریے سے اس بڑے شہر کو لے آیا، اس کے بڑے احسانات ہیں مجھ پر. مفسرین لکھتے ہیں کہ اگر چاہتے یوسف تو یہ کہتے کہ اس کے بڑے احسانات ہیں مجھ پر کہ اس نے مجھے کنویں سے نکالا. اگر یہ الفاظ کہتے بھائیوں کو تکلیف ہوتی، بھائیوں کو تکلیف ہوتی، بھائیوں نے کنویں میں پھینکا تھا. قید خانے کے مقابلے کنویں میں پھینکنا یہ زیادہ سخت ہے، قید خانے سے نجات کے مقابلے کنویں سے نجات پانا یہ زیادہ بڑا احسان ہے. اس کے باوجود یوسف علیہ السلام کے الفاظ یہ ہیں اذ اخرجنی من السجن، کہ مجھے اس قید خانے سے اللہ نے نکالا. یہ دوسروں کے خیالات، دوسروں کے جذبات کا احساس کرنا، زبان سے کوئی ایسے الفاظ نہ کہیں کہ جس سے دوسروں کے جذبات کو ٹھیس پہنچے، دوسروں کے خیالات کو ٹھیس پہنچے. لوگوں کا خیال کرنا، لوگوں کی چاہتوں کا خیال رکھنا، خاص طور پر اپنے ملنے جلنے والے، اپنے گھر والوں جن کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے، ان کے جذبات اور ان کے خیالات کا احساس کرنا، یہ اسلامی اخلاق ہے، بلکہ اسلامی اعلی اخلاق ہیں جس سے ایمان مکمل ہوتا ہے اور جس سے اللہ تعالی جنت میں داخلہ اور جہنم سے نجات دلاتے ہیں. بلکہ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام نے یہاں تک کہا ہے کہ اگر کوئی آدمی مر گیا ہو، اس کے برا بھلا کہنے سے زندہ لوگوں کو تکلیف ہوتی ہو، تو اس کو ہی برا بھلا مت کہو، اگرچہ کہ کفر کی حالت میں کیوں نہ مرا ہو. لا تسب الاموات فتؤذ الاحياء، لا تسب الاموات فتؤذ الاحياء. اللہ کے نبی نے کہا کہ میتوں کو گالی دے کر کے زندوں کو تکلیف نہ دو. معزز حاضرین، یہ بڑے اعلی اخلاق ہیں جس کے ہمیں اپنانے کی بڑی سخت ضرورت ہے، یہ بڑے اعلی اخلاق ہیں جس کے ہمیں اپنانے کی بڑی سخت ضرورت ہے. اور جب یہ اخلاق ہمارے اندر ہوں گے تو یاد رکھیں
ایک دوسرے سے محبت بڑی بڑھتی ہے، ایک دوسرے سے محبت بڑی بڑھتی ہے، دلوں میں الفتیں پیدا ہوتی ہیں، دلوں میں نزدیکیاں پیدا ہونے لگتی ہیں۔ ایک بڑا مشہور واقعہ کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، غزوہ تبوک کا واقعہ، کہ وہ غزوے سے پیچھے رہ جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا عتاب آتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کا مواخذہ کرتا ہے، اللہ کے نبی ان کی بات چیت پورے مسلمانوں سے بند کر دیتے ہیں، 40 سے 50 دن گزر جاتے ہیں، پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے سچی توبہ کے بعد اللہ ان کی توبہ نازل کرتا ہے، اللہ کے نبی ان کی توبہ کا اعلان لوگوں میں کرتے ہیں۔ کعب بن مالک اپنے گھر سے نکل کر اللہ کے نبی کے پاس مسجد پہنچتے ہیں تو صحابہ سب مبارک بات دینے لگے، راستے میں جو بلتا مبارک بات دیتا کہ مبارک ہو تمہاری توبہ قبول ہو گئی، مبارک ہو اللہ نے تمہارے گناہ کو معاف کر دیا۔ مسجد پہنچے تو سب لوگ بیٹھے ہیں، اللہ کے نبی بیٹھے ہیں، ان میں سے طلحہ بن عبید اللہ دوڑتے ہوئے آ کر کے انہیں مبارک بات دے کر کے انہیں ان سے ملاقات کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ طلحہ بن عبید اللہ کا عمل کبھی میں نے بھول سکتا۔ طلحہ نے جس جوش گرم جوشی کے ساتھ، جس خوش دلی کے ساتھ میری خوش آمدید کی، مجھے مبارک بات دی، میں کبھی یہ بھول نہیں سکتا۔ دوسروں کے احساس کا خیال رکھیں، دلوں میں اللہ محبتیں پیدا کراتا ہے، دلوں میں دوریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ تو معزز حاضرین، اس اسلامی اعلیٰ اخلاق کو ہمیں اپنانے کی ضرورت ہے، دوسروں کے جذبات و احساسات کو سمجھنے کی اور اس کا خیال رکھنے کی ضرورت ہے۔ خاص طور پر اس کے سب سے زیادہ حقدار ہماری اپنی بیویاں ہیں، ہمارے اپنے عورتوں کے شوہر ہیں، ان کی اپنی اولاد ہیں، والدین ہیں، ساتھ رہنے والے لوگ ہیں۔ جو جتنا قریب رہیں وہ اتنا زیادہ حق رکھتے ہیں کہ ان کے احساسات کا، جذبات کا خیال رکھا جائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسلامی اعلیٰ اخلاق اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، دوسروں کے جذبات کا، دوسروں کے احساسات کا خیال رکھنے کی اس حد تک شریعت میں تعلیم ہے کہ اگر کسی سے غلطی ہو جائے تو غلطی پر زور سے ڈانٹنا، ڈپٹنا اور غلطی کا تذکرہ کرنا، فوری ری ایکشن کرنا، یہ بھی اسلامی اخلاق میں نہیں ہے، بلکہ اسلام اس کے عکس اخلاق سکھاتا ہے۔ صحیح بخاری کی روایت ہے کہ نبی کریم علیہ السلام مسجد میں ہیں، ایک صحابی، ایک بدو تھے، مسجد میں داخل ہو گئے، اپنے اونٹ کو باندھا اور پیشاب کرنے لگے مسجد میں، پیشاب کرنے لگے مسجد میں۔ نبی کریم علیہ السلام ہیں، اللہ کے نبی کے صحابہ ہیں، صحابہ فوری دوڑے کے جا کر کے روک دے ان کو پیشاب کرنے سے۔ اللہ کے نبی نے تمام صحابہ کو روک دیا، دعوہ دعوہ، چھوڑ دو اس کو، مکمل پیشاب کر لینے دو۔ جب پیشاب سے فارغ ہو گئے تو اللہ کے نبی نے صحابہ سے کہا کہ ایک ڈول پانی لاؤ اور اس کے اوپر بہا دو، وہی کافی ہو جائے گا۔ پھر نبی کریم علیہ السلام نے اس بدو کو بلایا، کہا ان ھذہ المساجد لا یصلح فیہا شیء من الاذی، کہ اللہ کے گھر ہوتے ہیں، مسجدیں ہیں، ان مسجدوں میں گندگیاں درست نہیں ہیں، یہ سب کام جائز نہیں ہیں۔ یہ کہنا تھا کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس غلطی کرنے والے کے ساتھ جو معاملہ کیا، جو اس کے ساتھ اس کے احساس کا خیال کیا، کہتے ہیں روایات میں کہ جب واپس جانے لگا تو کہنے لگا اللہم ارحمنی وارحم محمد ولا ترحم معنا احدا، اے اللہ مجھ پہ رحم کر، محمد پہ رحم کر، کسی پہ مت رحم کر، کیونکہ محمد علیہ السلام نے ان سے بہتر معاملہ کیا تھا۔ لوگ دوڑے تھے اسے روکنے کے لیے، بھگانے کے لیے، ڈانٹتے ہوئے۔ غلطی بھی ہو جائے تو اس کو اچھے انداز سے، اس کے احساس کا، اس کے جذبات کا، اس کی سوچ کا خیال کر کے آپ اس سے بہتر معاملہ کریں، یہ معاملہ اس کو بہتری پہ لاتا ہے، بھلائی پہ لاتا ہے۔ ایک اور ایسے واقعہ ہے، معاویہ بن حکم السلمی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ نماز کے لیے پہنچے، نماز پڑھ رہے تھے، کسی کو چھینک آ گئی، الحمدللہ اس نے کہا تو انہوں نے یرحمک اللہ کہا، یعنی اب تک بات چیت منع ہو چکی تھی، انہیں پتا نہیں تھا کہ بات کرنا منع ہے۔ نماز میں پہلے بات چیت جائز تھی، اس کے بعد اسے روک دیا گیا، انہیں پتا نہیں تھا
کہ نماز میں بات چیت سے روک دیا گیا ہے یا رحمک اللہ کہا تو دوسرے مسلی نمازی ان کو گھورنے لگے کہ یہ کیا بات کر رہے ہو گھورنے لگے انہوں نے کہا سکلتکم امکم تمہاری ماں تمہیں کھو دے مجھے کیوں گھور رہے ہو مجھے کیوں گھور رہے ہو تو لوگ اپنے پیروں پہ مارنے لگے خاموش ہو جاؤ خاموش ہو جاؤ اپنے پیروں پہ مارنے لگے غرض یہ کہ نماز ختم ہو گئی غرض یہ کہ نماز ختم ہو گئی نماز کے بعد اللہ کے نبی نے پوچھا کہ کون ہے جس نے بات کی کہتے ہیں معاویہ بن حکم السلمی رضی اللہ عنہ کہ اللہ کے نبی نے جب پوچھا تو میں نے کہا کہ میں نے اللہ کے نبی نے کہا کہ اس نماز میں انسانی دنیاوی بات چیت نہیں کی جاتی اس میں صرف ذکر ہوتا ہے تلاوت ہوتی دعائیں ہوتی ہیں کہتے ہیں کہ میں نے آپ جیسا معلم نہیں دیکھا میں نے آپ جیسا مربی نہیں دیکھا نہ آپ نے مجھے ڈانٹا نہ آپ نے مجھے مارا نہ آپ نے مجھے کچھ کہا صرف اتنا کہا کہ اس نماز میں کوئی اور چیز درست نہیں ہے اس میں صرف ذکر کیا جاتا ہے تلاوتیں کی جاتی ہیں دعائیں کی جاتی ہیں تو اس سے کیا پتا چلا کہ غلطی کرنے والوں کے ساتھ بھی بہتر سلوک ان کی غلطیوں کے سدھارنے کا موقع انہیں دیتا ہے اور یہ تعلیم ہے کہ تاکہ اس کے جذبات کو ٹھیس نہ پہنچے اس کے احساسات کو ٹھیس نہ پہنچے تو معزز حاضرین اس کا خیال رکھنا چاہیے بلکہ میں آخری بات کہہ کر کے اپنی بات ختم کر دوں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حد تک دوسروں کی تکلیف کا دوسروں کے احساس کا خیال رکھنے کا حکم دیا کہ اگر وہ جانور بھی کیوں نہ ہو ان کے ساتھ بھی ان کو تکلیف کا کوئی کام ہو تو اس سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے روکا چنانچہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہتے ہیں ابو داؤد کی کہ ہم لوگ اللہ کے نبی کے ساتھ ایک سفر پر تھے آپ کسی حاجت کے لیے نکلے تو دیکھا کہ ایک پرندہ وہاں پہ ہے ہم نے ایک پرندے کو دیکھا اور اس کے ساتھ اس کے دو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں پرندے کے چھوٹے چھوٹے بچے ہم نے بچے اٹھا لیے تو فوری اس کی ماں پرندہ آ کر کے پھڑ پھڑانے لگی اپنے پر مارنے لگے وہ پرندہ اپنے پر مارنے لگا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے ہی دیکھا کہا من فجع هذه بولدها کس نے اس کے بچے اٹھا کر اسے تکلیف دی ہے کون اس کے بچے اٹھایا ہے فوری اسے بچے واپس کرو فوری اس کے بچے واپس کرو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس جانور کا تک احساس کیا اس پرندے کا تک احساس کیا کہ اسے تکلیف نہ ہونے پائے چہ جائے کہ ہم اپنے ساتھیوں کو اپنے بھائیوں کو اپنے ماں باپ کو اپنے والدین کو یا اپنی اولاد کو یا اپنے ساتھ کام کرنے والوں کو یا اپنے ماتحتوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچائیں تکلیف پہنچائیں غیر اسلامی غیر اخلاقی حرکت ہے اس سے پرہیز کرنا چاہیے یاد رکھیں المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده مسلمان وہ ہوتا ہے کہ جس کے ہاتھ اور جس کی زبان سے کسی مسلمان کو تکلیف نہیں پہنچتی تو اپنے اسلام پہ نظر کر لیں اپنے پکے مسلمان ہونے پہ نظر کر لیں جہاں جہاں آپ نے تکلیف پہنچائی وہاں وہاں آپ کا اسلام مار کھائے گا آپ کے اسلام میں کمی ہوگی معزز حاضرین اس اعلی اخلاق کو اپنانے کی کوشش کریں اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچائیں اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچائیں اور قصدن نہ ہو یا بغیر قصد کے بغیر ارادے کے بھی آپ سے کوئی تکلیف ہونے کا اندیشہ اگر آپ کو ہو تو وہاں پہ آپ کو احتیاط کرنا ضروری ہے دوسروں کے جذبات کا خیال کرنا دوسروں کے احساسات کا خیال کرنا یہ اسلام ہمیں سکھاتا ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مکمل طور پر اسلام کے احکام کو سمجھنے اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ بہتر معاملات فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہم سے جو خطائیں غلطیاں ہو گئی ہیں ان سے درگزر فرمائے اور اللہ تعالیٰ اپنی اگلی زندگی میں دوسروں کے احساسات کو سمجھنے اس کا خیال کرنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے آمین ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الاربعه وعن الصحابه اجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا اكرم الاكرمين ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم
لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون